شمال مشرقی دہلی کے یمنا وہار علاقے میں ایک میگا بیداری کیمپ کا انعقاد صوفیہ ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی یعنی بی ایس ای بی اور سرکاری اسکول پرتیبھا وکاس یمنا وہار نے کیا، جس میں شمال مشرقی ضلع دہلی کے ڈپٹی کمشنر ایس آر ایس کٹاریا نے مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی۔ اس بیداری کیمپ کا مقصد لوگوں کو دہلی حکومت اور مرکزی حکومت سے ملنے والی تمام اسکیموں کے بارے میں معلومات دینا اور انہیں حاصل کرنے کے طریقہ کار بتلانا تھا۔ اس موقع پر بجلی، ڈیزاسٹر مینجمنٹ سمیت کئی محکموں کے اسٹال بھی لگائے گئے تھے۔